گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارت کے زیر تسلط جموں کشمیر میں غاصب بھارتی فوج کی طرفوں ظلم و جبر، قہر سامانی، مکانہ کی تباہی، زمیاں پر قبضوں، مکانہ ضبط کرنے، دوران راست قتل کو سلسلہ بدستور جاری ہے۔ 5 اگست 2019 کا غیر قانونی اقدامات تو بعد بھارت نے نت نوا کالا قانون آن کے کشمیر میں آبادی کا تناسب نہ تبدیل کرنے کی سر توڑ کوشش جاری رکھی ہوئی ہے۔ بین الاقوامی ماہرین نے مقبوضہ ریاست جموں کشمیر میں نسل کشی کا آن والا خطرات کی گھنٹی بجا دیتی ہے۔ پچھلا 33 سالہ ماں غاصب بھارتی فوج کے ہاتھوں 96,180 کشمیریاں ناکردہ جرائم کی پاداش ماں ابدی نیند سوال دیتو ہے۔ بھارتی دہشت گرد فوج اپنے زیر تسلط جموں کشمیر میں سخت قوانین کی آڑ ماں استثناء توں لطف اندوز ہو رہی ہے، انہوں کو کوئی محاسبو نہیں۔ اقوام متحدہ اور دوجا انسانی حقوق کا ادارہ نہ بے قص و بے بس کشمیریاں بھارتی ظلم و جبر تو بچان واسطے اگے آن کی ضرورت ہے۔ یہ وقت ہے کہ بھارت نہ واضح پیغام دیتو جائے کہ وہ کشمیر میں نسل کشی کو سلسلہ بند کرے، کیونکہ آزادی ہر انسان کو پیدائشی اور بنیادی حق ہے۔ کشمیری اقوام متحدہ کی قراردادہ کے مطابق اپنو پیدائشی اور بنیادی حق اگ کی خود ارادیت مانگ رہے ہیں، جس کی پاداش میں اونا کا کار چاڑیا اور ضبط کیا جا رہا ہے۔ زبردستی زمیاں پر قبضہ کیے جا رہے ہوئے ڈومیسائل کا قانون میں تبدیلی، اردو زبان کو خاتمہ، نویں حلقہ بندی، نصاب تعلیم میں تبدیلی، ایسا اقدامات ہیں جڑا حد درجہ تکلیف دہ اور خطرناک ہیں۔ اقوام متحدہ انسانی حقوق کا ادارہ قانونی اور اخلاقی طور پر پابند ہیں کہ وہ بھارتی غاصب فوجیوں کے ہاتھوں کشمیریوں کی نسل کشی نہ روکیں۔